اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، تیری دھوم مچی ہو مچی ہو اے دعوت اسلام، تیری دھوم مچی ہو مقبول جہاں بھر میں ہو، دعوت اسلام صدقہ تجھے اے رابے غفار مدینے کا اللہ۔ لاک ڈاؤن کی صورت میں تھیلیسیمیا کے پیشنٹ بالخصوص متاثر ہوئے ہیں اس خون کے نہ ہونے کی وجہ سے، تو ہمارے پورے پاکستان میں کم پیش اب تک کے 102 سینٹرز قائم کیے گئے، جس میں کم پیش 8500 لگ بھگ خون کے بیگز جمع ہو چکے ہیں۔ تیری دھوم مچی ہو 5000 انرجسٹرڈ تھیلیسیمیا کے یہاں پہ کیسز ہیں، اور جس میں رجسٹرڈ 2600 کیسز ہیں۔ تو الحمدللہ دعوت اسلامی کی اس کاوش کو ہمارے بلوچستان کے جو آر بی سی سینٹر کے جو ہمارے تھیلیسیمیا سینٹر کے جو ڈاکٹر احباب ہیں بہت سراہا ہے، اور الحمدللہ امیر اہل سنت کی اس کاوش کو بہت زیادہ اس پہ اپریشیٹ کیا گیا۔ مجھے بلا لو شہ مدینہ، یہ ہجر کا غم ستا رہا ہے، میں در پہ آؤں یہی تو ارماں دل میں طوفان۔ تھیلیسیمیا کے جو بچے ہیں جو مریض ہیں، اس کو 2.5% جو ہے بلڈ ڈیلی ضرورت ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طریقے سے ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں ایسے اقدامات کرنے چاہیے اور دعوت اسلامی کا اس میں بڑھ چڑھ کر ساتھ دینا چاہیے۔ تھیلیسیمیا کا جو مرض ہے ایک جان لیوا مرض ہے، اور آج کل لاک ڈاؤن کی پوزیشن میں لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے، تو میں سب سے اپیل کروں گا اس دعوت اسلامی کی اس مہم میں آ کر بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، ان محروم بچوں تک خون کی عطیات پہنچائیں۔ دوا تو حکومت بلوچستان دے رہی ہے، ان کو میڈیسنس مل رہے ہیں، انجیکشنز مل رہے ہیں، لیکن خون ایسی چیز ہے جو ہم کہیں بازار سے تو نہیں خرید سکتے۔ تھیلیسیمیا کے بچے ہیں جو خون کے لیے ترس رہے ہیں، ان کو اب الحمدللہ انشاءاللہ یہ دو دن انہوں نے بڑا بھرپور ڈونیشن اور لوگ آئے تھے، انہوں نے خون کا دیا۔ ایسے کوئی مہمان مدینہ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا۔ خون دنیا کی کسی مشین میں بن نہیں سکتا، یہ کسی انسان سے لیا جائے گا، اور ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ انسان کے معاملات کیا ہیں، پھر اس کے ٹیسٹ ہے ہیپاٹائٹس بی، ہیپاٹائٹس سی، ایچ آئی وی، ایڈس، سفلس اور ملیریا، یہ ٹیسٹ کر کے اس کے بعد خون ہم لیتے ہیں۔ تو اس جگہ دعوت اسلامی نے آ کے ہمارے ساتھ بڑھ کے ہمارا ساتھ دیا، میں بہت زیادہ مشکور ہوں۔ چلی ہو اتار